قربانیوں سے لبریز تھا جی بناصر ہو، اور جنہوں نے اس نبی کے دین کی سربلندی کے لیے مدد کی، اس نبی کی عظمت کا عالم بلند کرنے کے لیے جس میں ختم نبوت بھی ہے، جنہوں نے اس نبی کی مدد کی بتباہ نور النازی انزل معہ، وہ نور جو ان کے ساتھ نظر کیا گیا وہ قرآن ہے، وہ حدیث ہے، قرآن بھئی یہ متروع ہے، حدیث بھئی یہ غیر متروع ہے، قرآن بھئی یہ جلی ہے، حدیث بھئی یہ خفی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غلطیوں سے پاک ہے، اس لیے کہ حضور کا ہر فعل حدیث ہے، حضور کا ہر قول حدیث ہے، حضور کی ہر سکنات حدیث ہیں۔ تو اگر حضور نبی کریم سے غلطی صادر ہوگی تو وہ غلطی بھی حدیث ہوگی، اور غلطی حدیث نہیں ہو سکتی، حدیث غلط نہیں ہو سکتی۔ کسی محدث نے حدیث کی یہ نہیں تعریف کی کہ حضور کا ہر قول فعل حدیث ہے ماسوائے غلطیوں میں، یہ کسی محدث نے نہیں کہا، میں چیلنج کرتا ہوں، کسی محدث نے یہ نہیں کہا کہ غلطیاں چھوڑ کر، آپ کی غلطیاں چھوڑ کر، آپ کی خطائیں چھوڑ کر جو ترجمے کیے گئے کہ آپ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ خطائیں آپ کی معاف کرے گا، آپ کی خطائیں اللہ معاف کرے گا، یا آپ کے خلاف اولا اللہ تعالیٰ معاف کرے گا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمائیں وہ اولا ہے، جو کریں وہ اولا ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، حضور نبی کریم تمہارے لیے نمونہ ہے۔ حضور کے ساتھ جو نور اتارا گیا قرآن و حدیث کا، قرآن و سنت کا، جنہوں نے اس کو فالو کر لیا، اس کی پیروی اختیار کر لی، فرمایا اولئک هم المفلحون۔ فلاح کا ترجمہ کو نہیں ملا کسی کو، کیونکہ فلاح یہ ہوتا ہے مصیبت سے بچ جانا، انعامات کو پا لینا، یہ کسی مترجم کو ترجمہ نہیں ملا، یہ